अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, स्पेशल प्रोग्राम के साथ मैं हूँ रानी सैफुल्लाह खान। आज हम बात करेंगे नाजरीन कि हम कल ईद उल अज़हा गुजरी है, उसके 14 अगस्त था हमारे साथ, लेकिन हमने 14 अगस्त उस अंदाज़ में नहीं मनाई जिस तरह पाकिस्तान और यहाँ के मुसलमान ईद उल अज़हा सेलिब्रेट करते हैं या वो जश्न आज़ादी सेलिब्रेट करते हैं। हमने अपनी खुशी और अपना जश्न आज़ादी सब नाम किया यौम यकजहती कश्मीर के लिए। यौम यकजहती कश्मीर के हमने कश्मीर का साथ देने के लिए, कश्मीर के लिए कि उनके भाइयों से मोहब्बत, कश्मीर की जंग में उनके साथ खड़े हैं, उनके शान बशाना है। लेकिन कल का दिन तो गुजर गया, आज है 15 अगस्त और 15 अगस्त का मामला है यहाँ पर यौम आज़ादी। यौम आज़ादी इंडिया की, भारत का यौम आज़ादी, और उसको भी हम यौम सयाह के तौर पे मना रहे हैं। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, पाकिस्तान के अलावा यहाँ पर दीगर ममालिक भी यौम सयाह ही मना रहे हैं। लेकिन ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है नाज़रीन क्योंकि नरेंद्र मोदी साहब ने एक बिल पास हुआ था जो उन्हीं के मुताबिक, उन्हीं की एप्लीकेशन पर, उन्हीं की दरख्वास्त पर मंजूर किया गया था, और वो था 370 का निफाज उनके कहने पर हुआ, लेकिन उन्होंने कुछ दिन कबल उसका निफाज ख़त्म कर दिया। अब बात यहाँ पर यह आई है कि यहाँ पर पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तान का किरदार किस हद तक कामयाब भी हो सकता है। हमारे इस पर बात करने के लिए मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मतीन हैदर साहब। मतीन हैदर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बात है कि भारत ने कश्मीर जैसी जन्नत को भी दोज़ख बना दिया, वहाँ के मुसलमानों पर जुल्म सितम भी जारी है, जुल्म बर्बरियत भी जारी है, लेकिन उसके बावजूद इस पर हम सबसे पहले बात करेंगे कि ऐसा क्यों है और आलमी सतह पर इसको कैसा देखा जा रहा है। जी बिल्कुल, आलमी सतह पे खासी जो है अवेयरनेस, खासी आगही मसले कश्मीर के बारे में उजागर हो चुकी है, और ख़ास तौर पर 5 अगस्त का जो भारतीय हुकूमत का फैसला जम्मू और कश्मीर, मकबूजा जम्मू और कश्मीर की खुसूसी हैसियत तब्दील करने के हवाले से, इसने इस भारतीय फैसले ने एक तरफ तो ये अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी और दूसरी तरफ इस फैसले ने मसले कश्मीर को एक मरतबा फिर उजागर कर दिया। पाकिस्तान को बल्कि इस फैसले के बाद एक मौका मिला कि वो मसले कश्मीर को आलमी सतह पे उजागर करे, और आज खास तौर पे जो 15 अगस्त भारत का यौम आज़ादी है, इसे यौम स्याह के तौर पे इसलिए मनाया जा रहा है कि दुनिया को ये बावर कराया जा सके कि 5 अगस्त का भारतीय फैसला पाकिस्तानियों और कश्मीरियों के लिए पाकिस्तान में और दुनिया भर में नाकाबिल कबूल है। और ये मामला सिर्फ अब भारतीय सरकार का कश्मीर के अंदर नहीं, बल्कि इसके साथ साथ मोदी सरकार का जो मकरूह चेहरा है दुनिया के सामने, वो बेनकाब हो चुका है इंसानी हकूक के हवाले से और भारत में अक़लियतों के हवाले से, और ख़ास तौर पर मकबूजा कश्मीर में जो इस वक्त कमोबेश 10 रोज से वहाँ पर मुहासरा जारी है, वहाँ पे मुजाहरे हो रहे हैं जिसकी कोई कवरेज बाहर नहीं आने दी जा रही, वहाँ पर खुराक और अद्वियात का ब्लॉकेट किया गया है। ये इंसानी हकूक की शदीद तरीन खिलाफ वर्जियाँ। तो आज बुनियादी तौर पर इस भारतीय यौम आज़ादी को यौम स्याह मनाने का मकसद ये है कि भारत के साथ ये चीज़ वाज़ेह की जाए कि भारतीय फैसले मकबूजा जम्मू और कश्मीर की हैसियत तब्दील करने से मुतल्लिक तो किए जा सकते हैं, ताहम अवाम के दिलों में भारत के खिलाफ नफरत है, चाहे वो पाकिस्तानी हैं या कश्मीरी हैं। इससे यकीनी तौर पे आज यौम स्याह से आलमी सतह पे दुनिया भर के कैपिटल्स में मुजाहरे हो रहे हैं। इससे यकीनी तौर पे भारत पर इखलाकी, सियासी और सफारती प्रेशर में यकीनी तौर पे इजाफा होगा। और इसके साथ साथ जो इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है कि पाकिस्तान की कोशिशों से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास भी तलब कर लिया गया है, और इसमें अब पाकिस्तान की कोशिश है कि जो मसले कश्मीर पर जो करारदाद पेश की जा रही है, जो मुद्दा पेश किया जा रहा है, उस पर पाकिस्तान को कामयाबी मिले। मदीन साहब, 73 साल का अरसा गुजर गया, लेकिन पाकिस्तान पहली बार दो टूक मौक़िफ़ के साथ सामने आया है। इसका असर आलमी मंजरनामे पे कैसा आएगा? जी बिल्कुल, देखिए बिल्कुल आपने सही कहा, 70 बरस से ज़ायद का अरसा जो है वो बीत चुके हैं, और इससे पहले भी कई मरतबा पाकिस्तान ने बड़े मजबूत अंदाज में मसले कश्मीर को उजागर किया। ये कहना मुनासिब नहीं होगा कि इस मरतबा सिर्फ पाकिस्तान ने, हमेशा पाकिस्तान ने मुख्तलिफ जो माजी में मुख्तलिफ दौरे हुकूमत रहे, उसमें मसले कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के जिनेवा मिशन में भी उठाया गया और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में भी उठाया गया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में इसके ऊपर डिबेट्स भी हुई, चीज़ें भी हुई, लेकिन ख़ास तौर पे 2 बरस कबल कश्मीरी हुर्रियत पसंद जवान बुरहान वानी की शहादत के बाद मकबूजा कश्मीर में तहरीक ने जिस तरीके से एक नई कुव्वत और नई जोर के साथ तहरीक सामने आई है, उसने यकीनन भारतीय ऐवानों को हिला के रख दिया, और पाकिस्तान का मौक़िफ़ यकीनी तौर पे बहुत जुर्रतमंदाना तरीके से सामने आया है। जिस तरह आलमी सतह पे इस मामले को हाईलाइट किया गया, और सबसे जो अहम तरीन इसमें बात है
کہ امریکہ کا ہمیشہ سے اس حوالے سے بیان ڈفرینٹ آتا تھا، لیکن 22 جولائی کی واشنگٹن میں وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ٹرمپ کے درمیان ملاقات میں امریکی صدر نے جو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ریمارکس دیے وہ بھی بہت حوصلہ افزا تھے کہ امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان اس معاملے پر ثالثی کا کردار ادا کرے۔ اس کا مطلب ہے کہ دنیا کی جو سپر پاور امریکہ ہے وہ بھی اس مسئلے کے بارے میں بھرپور احساس رکھتی ہے، اور توقع کی جاتی ہے کہ اگلے برس جب وزیر اعظم متین صاحب ابھی آپ نے یہ بات کہی کہ جنیوا کنونشن پر بھی بات کی گئی، اس پر بھی بات کریں گے، جنیوا کنونشن کی بھی خلاف ورزی کی گئی ہے، لیکن اس سے پہلے آپ نے بتایا کہ یہ ابھی جو بات ہوئی تھی امریکہ نے بھی ثالثی کی پیشکش کی، پاکستان یہاں سے پازیٹیو ہے، امریکہ پازیٹیو ہے، لیکن ویسا جواب بھارت کیوں نہیں دے رہا؟ بھارت ایک بار پھر مکر گیا کہ وہ ایسی ثالثی کے لیے کسی پیشکش کو ٹھکرا دیتا ہے۔ صدر ٹرمپ کے اس بیان کے 2 گھنٹے بعد ہی بھارت کی جانب سے تردیدی بیان آیا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، لیکن اس کے بعد امریکی صدر کے جو ایڈوائزر ہیں انہوں نے اس بات کی پھر تصدیق کی تھی کہ امریکی صدر اپنے بیان پر قائم ہے اور ان کی بھارتی وزیر اعظم کے ساتھ یقینی طور پر اس معاملے پہ بات ہوئی ہے۔ تو امریکی صدر کے سٹیٹمنٹ کے بعد بنیادی طور پہ بھارت بے نقاب ہو چکا تھا اور شدید دباؤ میں تھا، اس لیے اس نے اپنی فیس سیونگ کرنے کے لیے یہ تردیدی بیان جاری کیا۔ حالانکہ امریکی صدر ٹرمپ اور بھارتی سرکار یعنی بھارتی وزیر اعظم کی ماضی میں ایک ملاقات ہو چکی جس میں اس معاملے پر بات ہوئی تھی۔ تو بھارت اگر کیوں مکرتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم عالمی منظرنامے پہ نظر دوڑائیں۔ اگر عالمی قوتیں یورپی یونین، برطانیہ، فرانس، روس، چین، امریکہ بھارت کے اوپر اپنا دباؤ جاری رکھیں، سفارتی دباؤ میں اضافہ کریں، پولیٹیکل دباؤ میں اضافہ کریں، اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کونسل اب جس کا اجلاس طلب کیا گیا، اگر اس سے مؤثر طور پہ فیصلہ سامنے آتا ہے تو پھر یقینی طور پہ بھارت کے پاس فرار کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ لیکن ہمیں دیکھنا ہے کہ دنیا کی تمام بڑی قوتیں بشمول اسلامی ممالک، عرب ممالک کے بھارت کے ساتھ مضبوط معاشی اور تجارتی تعلقات ہیں، تو یہ معاشی اور تجارتی تعلقات بنیادی طور پہ تمام ایشوز پر حاوی ہو جاتے ہیں، جس کے باعث اس قسم کے معاملات اور مسائل جو ہیں وہ پس منظر میں چلے جاتے ہیں۔ تو اب دنیا کو یہ دیکھنا ہوگا کہ معیشت اور تجارت کو سامنے رکھنا ہے یا مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو سامنے رکھنا ہے اور اس کا نوٹس دینا ہے۔ یقیناً اگر عالمی برادری میں تھوڑی سی بھی انسانیت ہوگی تو وہ ان انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا یقینی طور پہ نوٹس لے گی، اور جب سلامتی کونسل بیٹھے گی تو یقینی طور پہ ہمیں توقع رکھنی چاہیے، امید رکھنی چاہیے کہ کشمیریوں اور پاکستان کے حق میں ہی کوئی نہ کوئی مؤثر اور بہتر فیصلہ آ سکتا ہے۔ متین صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، فخر کاکا خیل نمائندہ خصوصی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی جانب رخ کرتے ہیں۔ فخر کاکا خیل، آپ نے پوری بات سنی، متین صاحب نے کہا کہ بھارت کے معاشی تعلقات کافی مضبوط ہیں، تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک امریکہ یہ جو عالمی دنیا خاموش ہے اس کے پیچھے ایک یہی وجہ بھی ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، سب سے اہم بات تو یہی ہے کہ 1.5 ارب کے لگ بھگ کی جو آبادی ہے سب سے بڑی منڈی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف مڈل ایسٹ بلکہ دیگر یورپی ممالک یا امریکہ، ظاہری بات ہے اقتصادی روابط اور معیشت اور اقتصاد کے جو رشتے ہیں وہ اگر زمینی حقائق کو دیکھا جائے تو وہ زیادہ محفوظ اور زیادہ مضبوط ہوتے ہیں۔ لیکن جہاں تک امہ کے محافظوں کی بات کی جاتی ہے تو اس وقت جو مختلف اسلامی ممالک کی جانب سے جو جوائنٹ فوج تشکیل دی جا چکی ہے اور جس کی سربراہی ہمارے سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف صاحب کر رہے ہیں، میرا یہ خیال ہے کہ وہ بھی اس وقت اپنا کردار بھی ادا کر رہے ہوں گے اور ان کو ادا کر دینا چاہیے۔ ساتھ ساتھ جو میرے خیال میں جو اہم چیز ہے اور جس کے ساتھ پوری دنیا، اگر گو کہ پاکستانی میڈیا کو کشمیر کے اندر جو مقبوضہ کشمیر ہے اس کے اندر ایکسس نہیں ہے، لیکن جو انٹرنیشنل میڈیا کی آپ دیکھ لیں، چاہے وہ امریکی میڈیا ہو یا یورپی میڈیا ہو، تمام میڈیا کے اوپر کشمیر کو اب زبردست طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے، اور وہاں جو انسانی المیہ نے جنم لیا ہے، جیسا کہ متین حیدر نے بھی کہا کہ پلٹنگ کی گئی، ہزاروں کے تعداد میں جو کشمیری تھے وہ معذور ہوئے، اس طرح سینکڑوں کشمیری اب تک قتل کیے جا چکے ہیں ان 2 سال کے عرصوں میں۔ برہان وانی کی جو تحریک نے جب جڑ پکڑی، اس سے قبل ظاہری بات ہے کہ جب ماضی میں بات ہوتی تھی تو پاکستان کے اوپر جہادی تنظیموں کا الزام لگتا تھا، لیکن جنرل پرویز مشرف کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ کشمیری خود جو کشمیری نوجوان تھے، چاہے وہ اسٹوڈنٹس تھے، ڈاکٹرز تھے،
साबिक जो उनके सिफारतकार थे, जितने भी थे, उन्होंने यकतोक मौक़िफ़ यही अपनाया कि अब हिंदुस्तान के साथ मजीद चलना नामुमकिन है। गो के वक्तन फवक्तन हिंदुस्तान की जानिब से, जैसा कि महबूबा मुफ्ती समेत दीगर जो प्रोग्रेसिव लीडर थी और जो प्रो दिल्ली समझी जाती थी, उनकी जानिब से ये ख्याल किया जाता रहा कि शायद कुछ सालों बाद इंटीग्रेशन का अमल मुकम्मल हो पाए, लेकिन 70 साल बाद भी हिंदुस्तान की जो सोच थी कि कश्मीर इंटीग्रेट हो पाया, वो तकमील तक ना पहुंच पाए। और यही फकत का खेल 70 साल बाद आवाम जागी है या हुकूमत हमारी जागी है, लेकिन एक बात है कि हैदराबाद, दक्कन, जूनागढ़, बालामार के बाद अब भारत कश्मीर पे कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। इस सारे मसले में भारत किस हद तक कामयाब हो सकता है और पाकिस्तान की इस हवाले से क्या हैसियत है? देखें, अगर कश्मीर के कब्जे की बात करें तो कामयाब तो नहीं हो पाया है और ना हो पाएगा। अगर होना होता तो 70 साल में ये जो अवामी तहरीक के खुद कश्मीरी अवाम की, वो अब तक दम तोड़ चुकी होती, और ना कि 11 दिन तक अब तक कर्फ्यू का समय है, कर्फ्यू लगा हुआ है। अब खुद जो इंटरनेशनल मीडिया के लोग हैं उनको एक मखसूस जगह पर मुक़य्यद रखा गया है कि यहीं से वो रिपोर्ट कर सकते हैं। आलमी सतह पर जो लोग हैं, जिस तरीके से मनाजिर कश्मीर के अंदर से सामने आए गुज़िश्ता 2 सालों में, तो इससे तो साफ जाहिर है कि हिंदुस्तान उनकी मुज़ाहिमत से डर कर उन्होंने ये खौफ के आलम में ये कदम उठाया, क्योंकि जो कश्मीर की तहरीक थी बुरहान वानी के बाद, वो मुसलसल बढ़ती जा रही थी। और बैनुल-अक़वामी सतह पर न सिर्फ ये कि पाकिस्तान तो ज्यादा से ज्यादा इंसानी हमदर्दी और जो हमारा अपना डिप्लोमेटिक स्टैंड है कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, सिर्फ उस वजह से उनको सपोर्ट कर रहा है। लेकिन जो अहम बात है, कश्मीर के अंदर जो आम कश्मीरी हैं, कश्मीर के अंदर से जो आवाजें उठी हैं, वो काफी पावरफुल हैं और काफी पावरफुल थी। और यही वजह थी कि अब जो हिंदुस्तान है उन्होंने बिलाखिर यही जबरदस्ती का इल्हाक इन्होंने कराया। क्या इसका इंजाम दीगर जो रियासती के साथ हुआ कि बिलाखिर वो चुप कर गए? मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने भी कहा है कि इस जारहियत के जवाब में वायलेंस का खदशा है, जो माजी में भी हमने देखा जिस तरीके से कश्मीरी नौजवानों ने बंदूकें उठाई। ऐसा हैदराबाद, दक्कन, दीगर जो रियासतें हैं वहाँ पर कुछ जो सदन उनकी रियासतें हैं वहाँ पर भी मुख्तलिफ मुसल्लह तहरीकें उठी हैं। लेकिन कश्मीर का ये है कि कश्मीर की ज्यादा आबादी, अक्सरियत जो है मुसलमानों की है। और फिर जिस तरीके से ब्रूटल फोर्स का इस्तेमाल किया गया, यानी जितनी पाकिस्तान की फौज है उतनी पूरी फौज उन्होंने सिर्फ कश्मीर में डिप्लॉय की है। और गुज़िश्ता 11 दिन से जो कर्फ्यू का समय है और जो नफरतें उठ रही हैं, क्योंकि कश्मीरियों की एक अच्छी खासी तादाद बैरूनी मुल्क भी है, जिसका इजहार अभी मतीन साहब ने भी कहा कि वो उधर सरापा एहतजाज है। अब हम एक और ट्रेंड देख रहे हैं कि बाहर से लोग कह रहे हैं कि अब वो कश्मीर वापस जाना चाहते हैं, क्योंकि उनको ये खौफ है कि ऐसा ना हो कि कश्मीर माजी का हिस्सा बन जाए और वो हिंदुस्तान का हिस्सा बनकर रहे। ये जो वही सिचुएशन है जो फलस्तीन के साथ हुई है, हिंदुस्तान चाह रहा है कि वहाँ आबादकारी का अमल अब बढ़ाए, ये खौफ है मिटने का। और मैं ये समझता हूँ कि जो मिटने वाला खौफ होता है वो बहुत खतरनाक होता है, और जिसका इशारा प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा कि कल को अगर फिर कोई दहशतगर्दी का वाकया होता है हिंदुस्तान के अंदर और उसका इल्जाम हमारे ऊपर लगाया जाए, ये एक खौफनाक बात होगी। बाकी जहां तक हिंदुस्तान की अपनी बात है, देखें गाय के ज़बीहे पर जितनी मॉब लिंचिंग हुई, जिस तरीके से मुसलमानों का तशख्खुस मिटाया जा रहा है, जिस तरीके से उनके रस्म व रिवाज पर कारी ज़रब लगाए जा रहे हैं, उनको रिस्ट्रिक्टेड किया जा रहा है, और हिंदुत्व के नाम पे हिंदू है तो हिंदुस्तान में रहे और हिंदू अगर नहीं हो तो हिंदुस्तान से निकल जा। अवामी सतह पर भी और उनकी लीडरशिप जिस तरीके से पागलपन की हद तक हिंदुत्व के नजरिए को फॉलो कर रही है, इससे लग रहा है कि फ्यूचर में जो हिंदुस्तान के अंदर रहने वाले मुसलमान हैं वो भी आवाज उठाएंगे। और इस वक्त भी एक खामोश अक्सरियत कश्मीर के मामले पर हिंदुस्तान के खिलाफ खुद हिंदुस्तान के अंदर साहब हिंदुस्तान के अंदर भी 60 से ज्यादा तहारीक जन्म ले चुकी हैं। सब लोग अपने अपनी जगह पर अपने अपने मोहल्लों में इस तहारीक का आगाज भी कर चुके हैं, और वो सब ये अंदरूनी तौर पे भी कह रहे हैं। और भारत की अपनी अपोजिशन भी मोदी सरकार के खिलाफ उन्होंने कहा है कि ये मोदी सरकार का एक गलत फैसला है। लेकिन बात यह है कि फरवरी में भी भारत ने पाकिस्तान की जानिब से मुंह की खाई, कुलभूषण वाले मामले पर भी मुंह की खाई है, और अब सिफारती सतह पर भी एक बार फिर पाकिस्तान को फतह हासिल हुई है। लेकिन इस सब के बावजूद भी भारत ना पीछे हटने को तैयार है, ना अक्ल के होश के नाखून लेने को तैयार है। पागलपन जिस जगह आ जाता है और कौमी सतह पर पागलपन जहां आ जाए तो वहां रीजन मंतिक ये दम तोड़ देती है। जैसा कि मैंने अर्ज किया, वो एक ऐसे जंगी जुनून में इन्होंने हिंदुस्तान को मुब्तला किया है मोदी सरकार ने, और हिंदुत्व का नारा बुलंद करके
کہ جس طریقے سے ابھی ہم نے دیکھا کہ جس ابھینندن نے پاکستانی شاہینوں کے ہاتھوں شکست کھائی، جہاز کھویا، گرفتار ہوئے، ذلت آمیز انداز میں گرفتار ہوئے، اور گو کہ پاکستان نے پھر جس طریقے سے اس کو واپس کیا وہ عالمی سطح پر کافی سراہا گیا، لیکن اس کے باوجود ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ شکست کیا ہوتی ہے، فتح کیا ہوتی ہے، اور اسی ابھینندن کو وہ جرت کا ایوارڈ پیش کر رہے ہیں۔ تو یہ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ دیکھیں آخری نقصان اسی ہندوستان کا ہوگا، جس جنگی جنونیت کی طرف یہ جا رہا ہے اس میں نقصان ہندوستان کا ہی ہوگا، کیونکہ کشمیر کے عام جو کشمیری ہیں، پاکستانی چاہیں نہ چاہیں، خود وہاں کے اندر جو جھنڈے اٹھائے ہوئے ہیں کیا وہ پاکستانی ہیں؟ وہ کشمیری تھے جو پاکستانیت کے لیے اور پاکستان کا حصہ بننے کے لیے بے قرار تھے۔ انہوں نے جو شہادتیں پیش کی، ان کے جو قبرستان شہداء قبرستان سری نگر کے اندر، پلوامہ کے اندر، جگہ جگہ پر جو قبرستان ان کی شہداء سے بھرے پڑے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس چیز کو اتنی آسانی سے بھول پائیں گے، بلکہ اندر سے تو یہ باتیں آ رہی ہیں کہ ابھی جو عید گزرے اس کے بعد ایک بڑا معرکہ ہوگا اور گلی گلی میدان جنگ بنے گی، جسے قبل بھی ہم نے دیکھا، لیکن اس میں تشدد کا عنصر اب زیادہ نظر آئے گا، اور جتنی تشدد کا عنصر بڑھے گا اتنی ہی یہ حریت پسندی کی تحریک ہے یہ جڑ پکڑے گی، چاہے اس میں پاکستان کی حمایت کرے نہ کرے، یا مڈل ایسٹ کرے یا نہ کرے، یا امریکہ کرے نہ کرے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کی اپنی آزادی کا جو ایشو ہے، جو شخصی آزادی ان کی ہے اور جو قومی آزادی جس کے لیے وہ لڑ رہے ہیں، وہ بہت بڑی چیز ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ ہندوستان اس کے سامنے ٹک پائے گا، اور اگر ٹکنے کی کوشش بھی کرے گا تو اس کو بھاری جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور جہاں ایک جانب پاکستان نے ڈپلومیٹک فرنٹ پر مختلف ممالک سے رابطے شروع کیے، اور جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ مڈل ایسٹ گو کے مڈل ایسٹ کی جانب سے اس طریقے سے پذیرائی نہیں ہو رہی ہے پاکستان کی، لیکن فیوچر میں اگر دیکھا جائے جس طریقے سے ہم نے فلسطین کاز کو پروموٹ کیا، جس طریقے سے ہم مڈل ایسٹ کے ساتھ فلسطین کاز کے اوپر کھڑے رہے، اگر مڈل ایسٹ کے ممالک یہ نہیں کریں گے تو ظاہری بات ہے کہ کل کنا کو ان کے ساتھ اس طرح کے جب ایشوز آئیں گے تو پاکستان بھی اس طریقے سے ان کا دفاع نہیں کر پائے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یورپ، امریکہ، اور امریکہ کی جہاں تک بات ہے تو جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ افغانستان کے اندر وہ جو اینڈ گیم کی طرف جا رہا ہے ان کا پاکستان کے بغیر گزارا نہیں ہے، چاہے ان کے کتنے ہی اقتصادی اور معیشی جو رابطے ہیں وہ ہندوستان کے ساتھ ہو، لیکن یہاں ان کو جان کی پڑی ہیں، ان کے اب تک سینکڑوں سولجر مارے جا چکے ہیں، اور گزشتہ دو مہینوں کے اندر ان کو بھاری جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، آگے سے وہ بھی الیکشن میں جا رہا ہے۔ تو اس وقت میں یہ نہیں سمجھتا کہ پاکستان کمزور فوٹنگ پر کھیل رہا ہے، لیکن جس بات کا اس کی طرف اشارہ عمران خان صاحب نے کیا اور جو خطے کے دیگر ممالک بھی جانتے ہیں کہ جو جنگی انتہا پسندی، جنگی جنون، پاگل پن کی حد تک اور بیوقوفی کی حد تک مودی سرکار کر رہی ہے، اور جس پر خود ان کے اپنے عوام ان کے خلاف، ان کی میڈیا ان کے خلاف بول رہی ہے، اس کے باوجود اس نے ہندوستان کو ایک بڑی جیل میں کنورٹ کر دیا ہے، اور جس میں صرف ہندوتوا کی سوچ ہی پروان چڑھتی ہے، جس میں مسلمانوں کا کوئی وجود نہیں ہے، سکھوں کا کوئی وجود نہیں ہے، عیسائیوں کا کوئی وجود نہیں ہے، گھر جلائے گئے ہیں۔ اس طریقے سے سکھوں کی کرتارپور راہداری کے اوپر فخر کاکا خیل صاحب، بات صرف اتنی ہی ہے کہ کشمیر کے مسئلے پر بھارت نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہے۔ ایک بار پھر رک کرتے ہیں متین صاحب کا۔ متین صاحب بتائے گا کہ پاکستان کو ایک کے بعد ایک کامیابی مل رہی ہے، بھارت کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے یا اس نے اپنی آنکھیں بند کی ہوئی ہیں؟ جی بالکل، دیکھیے بھارت کو بھی پاکستان کی جو سفارتی قوت ہے، جو پاکستان کی بین الاقوامی برادری میں جو گڈ آفیسز ہیں، جو اچھے روابط ہیں، بھارت کو اس کا بخوبی احساس ہے، اور بھارت کو اس بات کا بھی بخوبی احساس ہے کہ پاکستان کے چین کے ساتھ انتہائی مضبوط تعلقات ہیں، اور چین سلامتی کونسل کا مستقل رکن ہے۔ بھارت کو اس بات کا بھی احساس ہے کہ پاکستان کے اسلامی دنیا کے ساتھ مضبوط تعلقات ہیں، برطانیہ کے ساتھ مضبوط تعلقات ہیں، اور بھارت کو یہ بالکل فیڈ بیک جو ہے ان کو مل رہا ہے کہ اس وقت یورپی یونین میں اور برطانوی دارالعوام میں مسئلہ کشمیر اجاگر ہو چکا ہے۔ بھارت کو اس بات کا بھی احساس ہے کہ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کمیشن کی 2 رپورٹس جو ہیں اس کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بے نقاب کر چکی ہیں، لیکن بھارت اپنی ڈٹائی کے اوپر ہے، اپنی ضد اور ہٹ درمی کے اوپر ہے، اور جس طرح کہ فخر کاکا خیل صاحب نے کہا کہ ایک خاص ہندواتا نظریہ ہے، اور یہ انتہا پسند ہندو نظریہ ہے جس کے اوپر بی جے پی جو ہے وہ رول کر رہی ہے، اور اس نظریے کی جو بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو کچلا جائے، اور مقبوضہ کشمیر جو ہے اس کے اندر تحریک آزادی کو کچلا جائے، ایسے تمام تر اقدامات کیے جائیں جس سے ہندوازم سامنے آئے۔ تو ابھی دوسری ٹرم ہے مودی سرکار کی، دوسری ٹرم تک ابھی تک جو بھی اقدامات ہوئے
ان تمام بھارتی سرکار کے اقدامات سے بھارت جو اپنے آپ کو سیکولر کہلاتا تھا، لادین کہلاتا تھا، یعنی وہاں پہ تمام دین اور تمام جو ریلیجس پارٹیز ہیں، جو ریلیجس عناصر ہیں، ان سے ابو کر کے، یعنی انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ ایک سیکولر ہے، لیکن وہ سیکولر ہونے کا بانڈا پھوٹ چکا ہے۔ بھارتی حکومت ایک انتہا پسند حکومت کے طور پہ سامنے آئی۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ گجرات میں جب نریندر مودی وہاں کے وزیر اعلیٰ تھے 2002 میں، انہوں نے وہاں پہ خوفناک ترین جو ہے وہ مسلمانوں کا وہاں قتل عام کرایا، جس کے اوپر عالمی برادری اور عالمی میڈیا اس کے اوپر نوٹس دے چکی تھی۔ لیکن جب وہ اقتدار میں آئے تو پھر یقینی طور پہ وہی بات آتی ہے، بھارت کے ساتھ تجارت، معیشت، ان تمام تر چیزوں نے ان کے جرائم کو پسے پشت ڈال دیا۔ اور اب بھی یہی صورتحال ہے کہ 1.5 ارب کے قریب کی بہت بڑی منڈی ہے، اور اپنا مال فروخت کرنے کے لیے دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز ہیں، یورپ ہے، اسلامی دنیا ہے، آسٹریلیا ہے، جہاں تک ہم دیکھتے ہیں وہاں تک جو ہے وہ بھارتی باہر بھی موجود ہیں، بھارتی کمپنیز بھی ہیں، اور پھر بین الاقوامی کمپنیز دنیا کے مختلف حکومتوں کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، ان کو اس بات سے پریونٹ کرتی ہیں کہ وہ بھارت کے بارے میں کسی قسم کا سخت فیصلہ کرنے سے گریز کریں۔ پاکستانیوں کو چاہیے، ہم نے گزشتہ ماہ دیکھا کہ وائٹ ہاؤس کے اندر اہم ترین پوزیشنز پر 30 سے زائد جو بھارتی نژاد امریکی ہیں وہ وہاں پر اہم پوزیشنز کے اوپر وہاں پر موجود ہیں، جبکہ پاکستانیوں کی پوزیشن وہاں کم نظر آتی ہے۔ تو پاکستان کو بھی جو بیرون ملک پاکستانی ہیں انہیں بھی چاہیے کہ وہ امریکی محکمہ خارجہ، امریکی محکمہ دفاع، وائٹ ہاؤس اور اس طرح جو یونائٹڈ نیشن، جہاں پر پہلے ہی انڈینز کی بہت زیادہ اکثریت ہے اور یہ انڈینز کی اکثریت فیصلوں پر اثر انداز ہوتی ہے، پاکستانیوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی انٹری ماریں ان تمام اہم ترین آفیسز میں، 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ لندن ہو، یورپی یونین کے آفیسز ہوں، امریکی محکمہ خارجہ ہو، امریکی محکمہ دفاع ہو، وائٹ ہاؤس سیکریٹریٹ ہو، وہاں پر ہم نے دیکھا کہ بھارتیوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو انتہائی اہم اور اسٹریٹجک پوزیشن پہ تعینات ہیں، اور وہ اس قسم کے فیصلوں کے اوپر یقینی طور پر اپنی لابنگ کرتے ہیں، اثر انداز ہوتے ہیں۔ لیکن ہم نے اس دفعہ دیکھا کہ پاکستانی باز جو ہیں وہ سامنے ابھر کر آ رہے ہیں، جس میں ساجد طارق جو ہیں وہ قابل ذکر ہے، جو امریکی صدر ٹرمپ کے خصوصی مشیر ہیں، پاکستانی نژاد ہیں، ان کا تعلق پاکستان کے ساتھ ہے، اور انہوں نے کسی مفاد کے بغیر کیپٹل ہل پہ اور وائٹ ہاؤس میں اور امریکہ کے تمام اقتدار کے ایوانوں میں پاکستان کے لیے، کشمیر کے لیے بہت اہم لابنگ کی۔ اور 22 جولائی کی وزیر اعظم عمران خان کی جو ملاقات ہوئی امریکی صدر کے ساتھ اور اس کے بعد کانگریس مین کے ساتھ، اس میں ان کا بھی انتہائی اہم رول تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ بعض انتہائی بااثر پاکستانی فزیشین ڈاکٹرز ہیں، انہوں نے بھی اپنا انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ تو پاکستانی جو امریکہ کے اندر ہے وہ بھی سامنے آ رہے ہیں، اور بھارت کی جتنی مووز ہیں ان کا ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں، نیو یارک ہو، لاس اینجلس ہو، شکاگو ہو، واشنگٹن ہو، جہاں جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں گزشتہ ایک ہفتے سے کشمیر کے حق میں بڑی بڑی مضبوط ریلیز نکل رہی ہیں۔ اور اب سب سے بڑا مظاہرہ نیو یارک میں اس دن ہوگا جس دن اس بہت بڑا مظاہرہ ہوگا جب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ہمیں اپنی سفارتی کوششوں کو اسی طرح تیزی کے ساتھ آگے بڑھانا ہوگا، اور سفارتی محاذ پر بھارت کے خلاف دباؤ میں، پریشر میں مسلسل اضافہ کرنا ہوگا۔ متین صاحب، آپ نے جیسا بھی کہا کہ بھارتی عوام اور بھارتی نمائندے کافی حد تک ایکٹیو ہیں، اور یہ بھی کہا کہ اپنے پاکستانی نمائندوں کو بھی کافی حد تک ایکٹیو ہونا چاہیے یا ہونا ہوگا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنا ایکٹیو ہونا کافی ہوگا یا اس کے علاوہ حکومتی نمائندوں کو بھی کچھ کرنا چاہیے؟ جی بالکل، دیکھیے حکومتی نمائندے تو میں سمجھتا ہوں جو حکومتی نمائندے ہیں، حکومتی نمائندوں میں اگر آپ وزراء اور مشیران کی بات کرتے ہیں تو ان کا اتنا اثر و رسوخ نہیں ہوتا، چونکہ وہ اس ملک میں وہاں پہ نہیں رہتے۔ وہاں پہ امریکہ کے اندر خاص طور پر جہاں لابنگ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے، وہاں پر یقینی طور پہ آپ کے اوورسیز پاکستانی بنیادی طور پہ وہ امریکی شہری ہیں، لیکن پاکستان کے ساتھ ایک تعلق ان کا جو ہے وہ اس کو وہ نبھاتے ہیں۔ اور اسی حوالے سے جب بھی کشمیر کی بات آتی ہے، پاکستان کی بات آتی ہے، تو وہ جو پاکستانی جو گہرا اثر و رسوخ رکھتے ہیں نیو یارک میں اور واشنگٹن میں، وہ یقینی طور پر تمام تر مفادات سے بالا ہو کر اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ تو حکومتی نمائندوں کی
اتنا اثر و رسوخ وہاں پہ نہیں ہے جتنا وہاں پر رہنے والے پاکستانی نژاد امریکیوں کا ہے. اور جس طرح کہ میں نے بتایا کہ اس دفعہ بھی جولائی میں وزیر اعظم عمران خان کے دورہ امریکہ کو کامیاب بنانے میں 62 پاکستانیوں نے انتہائی اہم رول ادا کیا. ایک اور چیز جو اس دفعہ کرنے کی ہے، ستمبر میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی امریکہ کا بہت طوفانی دورہ کر رہے ہیں. جب وہ نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کے بعد وہ بہت بڑے بھارتیوں کے کنونشن سے خطاب کرنے جا رہے ہیں. وہاں پاکستان کے خلاف بیشنگ ہوگی، یہ تمام تر چیزیں ہوں گی. اس کا ادراک ہمارے اداروں کو ابھی سے کرنا ہوگا، حکومت کو ابھی سے پلاننگ کرنی ہوگی کہ کس طرح بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے بھارتی کمیونٹی سے خطاب اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے جب وہ خطاب کرے تو اقوام متحدہ کے صدر دفتر کے باہر پاکستانیوں اور کشمیریوں کا فقید المثال مظاہرہ ہونا چاہیے اور دنیا کو یہ باور کرانا چاہیے کہ اس وقت بھارتی وزیر اعظم خطاب کر رہے ہیں اور دنیا ان کے خطاب کے اوپر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے باہر ہڈسن ریور کے کنارے سراپا احتجاج بنی ہوئی ہے. اس حوالے سے لابنگ ہو رہی ہے اور توقع کی جاتی ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں پوری دنیا سے، یورپ سے خاص طور پر کشمیری آ رہے ہیں، برطانیہ سے آ رہے ہیں، پاکستان سے اہم کشمیری رہنما جو ہیں وہ بھی نیو یارک پہنچیں گے. اور جس دن بھارتی وزیر اعظم وہاں خطاب کریں گے جنرل اسمبلی کے باہر بہت بڑی ریلی نکالی جا رہی ہے جس میں بھارت مرد آباد، کشمیر زندہ آباد، کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جائے گا، بڑے بڑے بینرز آویزہ کیے جائیں گے. تو اپنے طور پہ کشمیری اور پاکستانی کوششیں کر رہے ہیں اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری حکومت کو نیو یارک میں پاکستان کے اقوام متحدہ کے لیے مشن کو اور واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے کو بھی اس حوالے سے اپنا متحرک کردار ادا کرنا ہوگا. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس وقت اقوام متحدہ کا جو پاکستان کا اقوام متحدہ میں جو مستقل مشن ہے وہاں پر اس وقت کوئی اسپوکس مین نہیں ہے، کوئی پریس آفس نہیں ہے. اور جہاں واشنگٹن میں اس وقت پریس سیکشن موجود ہے لیکن اس پریس سیکشن کی ہم نے گزشتہ ماہ وزیر اعظم کے دورے میں انتہائی مایوس کن کارکردگی دیکھی. متین صاحب یہ بتائیے گا، جیسے بھی آپ نے کہا کہ واشنگٹن آفس کو بھی ایکٹیو ہو جانا چاہیے اور پاکستانی 72 لوگ وہاں پہ آلریڈی کام کر رہے ہیں اور بہت بڑی ریلی بھی نکالی جائے گی، لیکن بھارت نے ماضی میں بھی جو سلامتی کونسل کی قراردادوں کو ماننے سے انکار کر دیا. اگر اب کوئی قرارداد سامنے آتی ہے تو کیا اس بات پہ ہم یقین کر سکتے ہیں کہ بھارت ان قرارداد کو مانے گا؟ جی بڑا اہم سوال ہے آپ کا. اور لیکن ماضی کی بات اور تھی. دیکھیے 50s کا زمانہ اور تھا، اب دنیا بدل چکی ہے. سلامتی کونسل کی قرارداد اس مرتبہ اگر فیصلہ یقینی طور پہ پاکستان اور کشمیریوں کی حمایت میں آتا ہے، پاکستان کے موقف کی پذیرائی ہوتی ہے تو بھارت کے پاس رائے فرار کے علاوہ اور کوئی رستہ نہیں ہوگا. اگر وہ سلامتی کونسل کے فیصلے سے انحراف کرے گا، روگردانی کرے گا تو یقینی طور پہ سلامتی کونسل کے بھارت کے خلاف کسی سخت اقدام کی بھی سفارش کر سکتی ہے. اور سخت اقدام میں یہ ہو سکتا ہے کہ بھارت کے ساتھ جو ہے وہ تجارتی، معاشی، سفارتی تعلقات کے حوالے سے بعض انتہائی اہم فیصلے کیے جائیں. اور جب سلامتی کونسل کے فیصلوں کی کوئی ملک ان کو ڈس اوبے کرتا ہے تو سلامتی کونسل اس ملک کے اوپر پابندیاں بھی لگا سکتی ہے. تو اس وقت جو ہے بھارت کے پاس رائے فرار کی گنجائش نہیں ہوگی. تو یہ تمام تر صورتحال بالکل واضح ہے کہ ماضی میں صورتحال اور تھی اور اب بھارت کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا کہ اب وہ اگر فیصلہ پاکستان کے حق میں آتا ہے تو اس کو بھارت کو یہ ریزولوشن اور جو بھی ڈیسیژن آئے گا اس پر عمل درآمد کرنا ہوگا. اگر نہیں کرے گا تو سلامتی کونسل کی طرف سے سخت فیصلوں کی توقع ہے. پھر بھارت تو بہرحال وہی ہے، دنیا بدل گئی لیکن بھارت وہی ہے. آنکھیں بند کرنا بھارت کی پرانی عادت ہے. فخر کاکا کھیل صاحب وہ بتائیے گا کہ آپ کیا کہتے ہیں کہ دنیا بدل گئی لیکن بھارت وہی ہے. بھارت اگر نئی قرارداد سامنے لے آتی تو بھارت اس پہ عمل کرے گا یا وہ پھر آنکھیں بند کر لے گا؟ کیونکہ پچھلے جو کیسز ہم دیکھ رہے ہیں، اگر ہم اسی سال کی بات کریں جو فروری کی ایئر اسٹرائک ہوئی یا کلبھوشن کا کیس ہے، تو ان کے میڈیا پر جو خبریں چل رہی ہیں اس سے صاف لگ رہا ہوتا ہے کہ بھارت جیت گیا، بھارت میں کامیابی حاصل کی اور کہیں نہ کہیں پاکستان ہار گیا. ان کا میڈیا اپنی بھی آنکھیں بند کر لیتا ہے اور اس کے ساتھ اپنی عوام کی آنکھیں بند کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس بار اگر کوئی قرارداد آتی ہے بھارت کے نیگیٹو یا بھارت کے حق میں نہیں آتی تو اس پہ بھارت ریئیکٹ کرے گا یا پھر آنکھیں بند کر کے چپ سادھ لے گا جیسے ہمیشہ کی طرح کرتا ہے؟ پر دباؤ اپنی جگہ پر، لیکن مودی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ جھوٹ اور صرف جھوٹ کے اوپر بیس کرتا ہے. اپنی امیج بہتر بنانے کے لیے خود اس کی پارٹی کے اندر بھی اور ہندوستانی سیاست کے اندر بھی اب یہ کہا جانے لگا ہے کہ سارا ملک
सारा इमेज, सारा तासुर अब मोदी के गिर्द ही घूमता है। जो खान साहब ने उसको हिटलर से तशबीह दी थी वो भी कुछ बुरी नहीं थी। तकरीबन वही हालात बनाए गए हैं कश्मीर के अंदर। कश्मीरियों के घरों को आप अगर आप देख लें तो वही हिटमोस्ट सेंटर बन गए हैं, जिसमें खुद कश्मीरी चेक करके रखे गए हैं। 11 दिन गुजरने के बावजूद कर्फ्यू का ना उठना, तमाम ज़राए अबलाग पर पाबंदी, और साथ में बैनुल अक़वामी सतह पर जो बातें की जा रही हैं उससे रूगर्दानी करना। मैं समझता हूं कि शुरू में जब इन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन का सहारा लेते हुए मकबूजा कश्मीर को कागजों में मकबूजा कर लिया, उस पर तो बैनुल अक़वामी रद्द-ए-अमल इतना नहीं था। लेकिन ज्यों-ज्यों आलमी मीडिया के ऊपर कश्मीर के अंदर से जो सूरत हाल थी वो रिपोर्ट हुई, जो इंसानी अलमिये की जिसकी मैं मिसाल देता हूँ, उसके ऊपर जाहिर बात है दुनिया खामोश नहीं रही थी। ना वो सीरिया में रही थी, ना इराक में रही थी, ना अफगानिस्तान में, और ना ही अब कश्मीर में, और इसी तरीके से फलस्तीन में भी नहीं रही थी। अगर जबरदस्ती करने की कोशिश की गई तो मोदी सरकार एक ऐसे सुसाइड मिशन पर रवाना होगी जिसमें उनकी मौत के अलावा कोई कुछ भी उसका मुकद्दर नहीं बनेगी। जो अहम बात है जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये कि अब तक जितनी भी पाकिस्तान ने सिफारतकारी की है, पाकिस्तान ने जो अपना प्रिंसिपल स्टैंड अक़वाम मुत्तहिदा समेत दुनिया के हर फोरम पे पेश किया है, उसके बावजूद उन्होंने उससे रूगर्दानी कर ली और मकबूजा कश्मीर को कागजात में मकबूजा दिखा दिया गया। क्योंकि जैसे कि मैंने अर्ज किया, कश्मीर से आज़ादी की आवाज़ें उठना आज की बात नहीं है, 70 साल से ये आवाज़ें उठ रही हैं। अलबत्ता 2 साल से उन आवाज़ों में अब हम वायलेंस देख रहे हैं। और इसी तरीके से कश्मीर के अंदर जो लोग अस्करियत पसंदी के ऊपर काम करते हैं उनके भी इल्म है कि मुख्तलिफ अस्करियत पसंद तंजीमों ने इस्लाम के नाम पर, जहाद के नाम पर हिंदू के खिलाफ उन्होंने अब हथियार उठा लिए हैं और वो मुनज़्ज़म हो रहे हैं। तो जहां तक दोनों ममालिक के बीच तनाव का मामला है, तो जब भी इन गुज़िश्ता कुछ अरसे में जब भी हिंदुस्तान ने एग्रेशन की फोर्स इस्तेमाल की पाकिस्तान की बॉर्डर के ऊपर, उनको मुंह ठिकाने पड़ी और उसके बदले में उन्होंने मीडिया के अंदर उसको फतह जाहिर किया। लेकिन फतह जो जमीन पर ना हो, उस फतह का क्या, जमीनी हकायक मुख्तलिफ है और मुख्तलिफ रहेंगे। ये वो दौर नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान भी एक न्यूक्लियर आर्म्ड है और हिंदुस्तान इस चीज से बखूबी वाकिफ है। वो यही कर सकता है, छोटी मोटी निचली सतह की हरकतें करेगा, बॉर्डर के ऊपर शेलिंग करके, फायरिंग करके, डर्टी बम गिरा के, ये हरकतें वो करता रहा है और करेगा। लेकिन जो अहम इशू है कि इस वक्त हमारा साथ उन कश्मीरियों के साथ होना चाहिए जो मुसलमान हैं, जो इस्लाम के नाम पर मारे जा रहे हैं, जिनकी आज़ादी, उनके घर, उनकी नस्लों को तब्दील करने की कोशिश की जाएगी। जो वहाँ से इत्तलाआत मौसूल हो रही हैं उनके मुताबिक जो हिंदुत्व की पॉलिसी के तहत और मोदी सरकार की जो अमेंडमेंट थी कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए उन्होंने जिस तरीके से एब्रोगेट किया कश्मीर के राइट्स को, उसके बाद जो मैसेज दिया वो यही है कि जो हिंदू आबादी है वो मैक्सिमम तादाद में कश्मीर के अंदर शिफ्ट हो जाए, वहाँ जायदादें ले लें, वहाँ शादियां कर लें और किसी तरीके से डेमोग्राफी ही चेंज कर लें। ये मुमकिन नहीं होगा क्योंकि कश्मीरी पहले से जानते हैं 70 साल जद्दोजहद है। अगर शुरू में वो ये करते तो शायद इंटीग्रेशन की तरफ चला जाता, लेकिन अब मामला पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच चुके हैं। अब चूंकि एक ही जो मुज़ाकरात का रास्ता था या जो कश्मीर की नाम नेहाद असम्बली थी या वहाँ का नाम नेहाद वज़ीर आला मुंतखब होता था, अब उसके खात्मे के बाद वो प्रोग्रेसिव कुव्वतें खामोश हो जाएंगी और वो लोग जो मुजाहिमत पर यकीन करते थे, जो मुसल्लह जद्दोजहद के हामी थे, उनके मौक़िफ़ में मजबूती आएगी और वही लोग होंगे जो जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स होंगे, डॉक्टर्स होंगे, लॉयर्स होंगे, वो उसी मुहिम का हिस्सा बनेंगे जिससे कश्मीर का मसला वो मजीद अबतरी की तरफ जाएगा। लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज किया कि पाकिस्तान को चाहिए कि जो इंसानी अलमिया है उसको हाईलाइट करे, जिस तरीके से वहां पर अजमतदरी की गई, जिस तरीके से लोगों को माजूर बनाया गया। फखर कादर खेल, अगर हम इसी 1 साल की बात करते हैं यहाँ पर, तो हम पहले कह रहे थे फरवरी में कि सिर्फ मोदी सरकार जीत की वजह से बौखलाहट का शिकार है और वो अपनी आवाम को दिखाना चाहता है कि वो पाकिस्तान पे हमला करे और फिर जीतने के बाद ये सारी सूरत हाल नॉर्मल हो जाएगी। उसके बाद हमने देखा कुलभूषण वाला मामला है, तब भी भारत ने काफ़ी बौखलाहट का शिकार हुआ और काफ़ी अटैक भी किए। लेकिन अब ये तीसरा मामला आ गया। अब एक बार मोदी जीत भी गए हैं, हुकूमत में भी आ गए हैं और उनका साथ भी काफी लोग दे रहे हैं, अपोजिशन के खिलाफ है, उसके बावजूद काफी अक्सरियत उनके साथ है। तो अब ये कौन सी बौखलाहट है? ये पिछले जो भी साने हैं हमारे साथ गुजरे, जो हादसे थे, चाहे फरवरी के ले लें या कुलभूषण के ले लें, उसकी बौखलाहट सामने आ रही है। देखिए,
मोदी सरकार बिल्कुल ये कतई इसमें कोई शक नहीं है कि उनकी इलेक्शन से कबल इन तमाम हरकतों को इलेक्शन कैंपेन के तौर पर देखा जा रहा था। लेकिन जैसे कि मैंने अर्ज किया कि अब मोदी सरकार मोप सरकार बन गई है। अब ये जो उसकी पॉलिसी है खुद उसके कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि उसने जो वादे किए थे, जो बातें की थी और जो हिंदुत्व की जो एक्सपेक्टेशन थी, उस हद तक उसने उसको बढ़ा दिया था कि अब चाहे वो मोदी भी कोशिश करे, वो इस चीज को नहीं रोक सकता। उसके अपने ऑर्गन अब उसके खिलाफ काम करने लगेंगे। जिस तरीके से उनकी इक़्तिसाद अबतरी की तरफ जा रही है, जिस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट उसकी बढ़ रही है, जिस तरीके से खुसूसन अक़लियतों को चुन चुन कर निशाना बनाया जा रहा है, अब तो ये इसके भी इख्तियार में नहीं है। डेमोक्रेसी है इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर। एक गाय के ऊपर दर्जनों लोग मारे जा चुके हैं। कहीं भी किसी भी वक्त किसी भी जगह पर किसी भी मुसलमान के ऊपर गाय कशी का इल्जाम लगाकर उसको मारा जाता है और दर्जनों सैकड़ों लोग उसको जला देते हैं, सरेआम जला देते हैं। कोई सरकार नहीं है। तो यही मिजाज अब सरकार की का भी बन गया है। अब मोदी सरकार मोप सरकार बन गई है। अब वो उसने जो वादे किए थे वो उसमें ट्रैप हो गए हैं। यही वजह है कि मुज़ाकरात का रास्ता, या जिस तरीके से कांग्रेस इंदिरा से लेकर आज तक, नेहरू से लेकर इनफैक्ट आज तक मुख्तलिफ हीले बहानों से, सियासी तौर तरीकों से वो घेर रहे थे कश्मीरियों को और उनकी इंटीग्रेशन की तरफ उनको लेके जा रहे थे। लेकिन मोप सरकार की जानिब से ये जो लिंचिंग की गई है कश्मीर की, पूरे हिंदुस्तान की जानिब से, अब इसके रिजल्ट जैसे कि मैं अर्ज किया और जिस बात के खदशात मौजूद है कि अब ये वायलेंस की तरफ जाएगा और न सिर्फ कश्मीरियों का नुकसान होगा बल्कि आम जो हिंदुस्तानी है उनका भी नुकसान होगा। और यही वजह है कि जो मुसलमान या दीगर अक़लियत है वो भी अब अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाएंगी और वो भी अब ऐसी ही तहरीकों की तरफ जाएंगी जिस तारीख का आगाज कश्मीरियों ने किया था आज से 70 साल कबल। लेकिन इसमें जो अहम ड्रामाई मोड़ था वो बुरहान वानी की शहादत थी। इससे कबल वो इल्जामात कश्मीर के अंदर जो आवाजें उठती थी, कश्मीर के अंदर जो मुसलमानों के अलावा जो दीगर अक़लियती बरादरी वहाँ पर मौजूद है हिंदुस्तान में, वो भी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाएंगी। फ़खर काका खेल हमारे साथ ही रहेगा। मतीन साहब की तरफ रुख करते हैं। मतीन साहब, कल एक अहम इजलास मुनक़्क़िद किया गया है। इस इजलास के हवाले से बताइएगा, कौन इजलास में कौन कौन से एजेंडे सामने लाए जाएंगे, कौन कौन से फैसले सामने आएंगे? जी, सवाल दोबारा कीजिए। मतीन साहब, ये कहना था कि कल एक अहम इजलास मुनक़्क़िद किया गया है आलमी सतह पर। वो जो इजलास तलब किया गया है जो पाकिस्तान की फ़तह का भी सबब बना है, एक फ़तह कामयाबी की हमारे सामने आई है। इस इजलास में कौन कौन से फैसले मुतवक्किल हैं और इसमें एजेंडा कौन कौन सा होगा, क्या बात की जाएगी और यहाँ से हमारे नुमाइंदे कौन होंगे? जी बिल्कुल, देखिए जो सलामती कौंसिल का इजलास हो रहा है उसमें यकीनी तौर पे जो सलामती कौंसिल के मुस्तकिल अरकान हैं वो इसमें शरीक होंगे और इसके साथ साथ जो सलामती कौंसिल के गैर मुस्तकिल अरकान ममालिक हैं वो भी इसमें शरीक होंगे और खुसूसी तौर पर पाकिस्तान के कौंसलदा के लिए जो मुस्तकिल मंदूब डॉक्टर मरिया लोधी हैं वो भी इस इजलास में शरीक होंगी। अगरचे कि वो सलामती कौंसिल की मुस्तकिल रुकन नहीं है, तो उन्हें खुसूसी तौर पर वहाँ बुलाया जाएगा। फैसला जो होगा वो सलामती कौंसिल खुद करेगी और इसमें अक्सरियत का वोट जो है वो देखा जाएगा। इसमें यकीनी तौर पे जो भारत की जानिब से मकबूजा जम्मू और कश्मीर की हैसियत तब्दील करने का मामला है, ये मामला ज़ेरे गौर आएगा। सिर्फ वाहिद नुक्ता इसी के ऊपर है कि जो भारत का फैसला है वो अक़वाम-ए-मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी है और अगर इस हवाले से पाकिस्तान ने अपने सफारती लॉबिंग और सफारती जो अपना प्रिपरेशन और तैयारी है वो अगर उसने अच्छी कर ली तो यकीनी तौर पर सलामती कौंसिल के तमाम अरकान को इस बात का इदराक और एहसास होगा कि भारत का ये फैसला सलामती कौंसिल की करारदादों के मुनाफी है। लिहाजा ऐसा फैसला किया जाए जिससे भारत अपने फैसले पर नजरसानी करने पर मजबूर हो। तो अगर सलामती कौंसिल का फैसला आया तो यकीनी तौर पर भारतीय सरकार को अपने फैसले पर नजरसानी करनी होगी। इसके साथ साथ इस्लामाबाद में भी पॉलिटिकल लीडरशिप जो है वो असली क़यादत के साथ रास्ते में है और दफ्तर खारजा यहाँ पर भी मुतहर्रिक है और तमाम तक सूरत हाल पर नजर रखे हुए। इस्लामाबाद का बराह रास्त राब्ता इस वक्त अपने अफ़गानिस्तान में जो पाकिस्तान कमीशन है और उन्हें इस हवाले से मुसलसल हिदायत दी जा रही हैं कि इस मामले को इंतहाई एहतियात के साथ देखा जाए और कामयाबी को यकीनी बनाया जाए। मतीन साहब, नरेंद्र मोदी की हुकूमत है। नरेंद्र मोदी इस पॉलिसी के हवाले से भी काफ़ी मशहूर है कि उन्होंने मुसलमानों की नस्लकुशी की और इस पॉलिसी का उन्होंने अपनी जीत का हथियार भी बनाया है। भारत को भी इसका अंदाज़ा है, भारतीय अवाम को भी अंदाज़ा है, उनकी अपोजिशन को भी इस बात का अंदाज़ा है। तो कल के इजलास में इस बात पर भी गौर किया जाएगा?
جی کل کے اجلاس میں یقینی طور پہ جب سلامتی کونسل کے مستقل ارکان اس معاملے پر جب بھی ایک قرارداد پیش ہوتی ہے، جب بھی ایک ایشو پیش ہوتا ہے تو اس میں سلامتی کونسل کے ارکان اس کے اوپر خطاب بھی کرتے ہیں، اور اس خطاب میں یہ دیکھنا ہے کہ یہ تمام تر جو صورتحال ہے، جو نقطہ جو آپ نے اٹھایا، آیا وہ اس کے اوپر بات کریں گے یا نہیں۔ متین حیدر صاحب اس پر بات کریں گے، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ چیئرمین کشمیر کمیٹی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ہماری جو اسمبلی تھی آزاد کشمیر، انہوں نے کہا کہ میں آپ کا از خود امبیسڈر بن کر تمام تر دنیا میں، تمام عالمی کیپٹلز میں جو کہ انڈیا کو شاید انفلوئنس کر سکتے ہوں گے، وہاں خود جاؤں گا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے بات کی یقیناً اس طرف ہی وہ چلیں گے۔ ہم نے آج اس چیز کے اوپر ٹوٹل فوکس کرنا ہے۔ بطور ایک قوم 22 کروڑ کی ہماری آبادی ہے، ہمارے ریجن میں ہندوستان کی آبادی سب سے زیادہ ہے، ساؤتھ ایشیا یا سارک ریجن جو کہلاتا ہے، اس کے 8 ممالک ہیں، اور وہ اپنی آبادی کے زور پہ اپنے آپ کو علاقائی ہیجمان بنانا چاہتا ہے، وہ اپنے آپ کو علاقائی پولیسمین بنانا چاہتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم اپنا جو امپیکٹ ہے بطور ایک ایمرجنگ پاور، اس کے اوپر ہمارے سارے لوگ جو ہیں ریجن میں وہ ماتحت ہوں۔ وہ کیوں جاتے ہیں انڈیپینڈنٹلی، لندن سے بات کرتے ہیں، پیرس سے بات کرتے ہیں، بیجنگ سے بات کرتے ہیں، ماسکو سے بات کرتے ہیں، واشنگٹن بات کرتے ہیں۔ وہ چاہتا ہے بنیادی طور پر کہ وہ ہر جو ملک اس ریجن کا ہے وہ بذریعہ نیو ڈیلی جائے۔ یہ میری اپنی اصطلاح ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان، قائد اعظم محمد علی جناح نے 2 نیشن تھیوری جو تھی، آج وہ ثابت ہو گئی کہ وہ سچ تھی۔ ان کی جو بنیاد تھی وہ کیا تھی کہ یہ جو ہندو ہیجمنی ہوگی، یہ جو ان کی میجورٹیرینزم ہوگی، جو ان کی اکثریت ہوگی۔ آج بھی آپ دیکھیں انڈیا کی جو پروفائل ہے، سینسس 80% ہندو ہے، 14% مسلمان ہے، 6% دوسرے مذاہب ہیں۔ اب وہ یہ نہیں دیکھ رہا ہے، ایک طرف مہاتما گاندھی جن کا قتل RSS کے ایک گوڈسن ممبر نے کیا تھا، جواہر لال نہرو اسلام آباد میں چیئرمین کشمیر کمیٹی فخر امام میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ کشمیر ایشو پر بات کی، ہم یوم سیاہ منا رہے ہیں، اس حوالے سے بات کی۔ ہمارے ساتھ موجود تھے بیورو چیف اسلام آباد متین حیدر صاحب اور نمائندہ خصوصی فخر کاکا خیل۔ آپ دونوں کے وقت کا بہت شکریہ۔